السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو. آج میں نے آپ کے سامنے سورہ عمران کی ایک آیت کا ٹکڑا پڑھا، اور اس آیت کے اندر ایک اچھے مومن کے کچھ کوالٹیز اللہ تعالیٰ نے بیان کیے. الصابرین صبر کرنے والے، والصادقین سچ بولنے والے، والقانتین خالص اللہ کی عبادت کرنے والے، والمنفقین اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والے، والمستغفرین بالاسحار. پانچ کوالٹیز کا ڈسکشن ہم کریں گے آج کے سبق میں، اور اگر وقت کم ہوا تو اگلے سبق میں اسے ہم کنٹینیو کریں گے. الصابرین صبر، اور آپ نے بار بار لگاتار سنا ہوگا اور سنتے رہتے ہیں ہم، ان اللہ مع الصابرین، بے شک اللہ تعالیٰ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. تو آج صبر کیا ہے وہ ہم سمجھیں گے پہلے، اور صبر کی کتنی کیٹیگری ہے، اس لیے کہ زندگی کے ہر لمحے پر، زندگی کے ہر نکڑ پر، زندگی کے ہر ٹرن پہ آپ کو صبر کا موقع ملے گا. صبر کا معنی ہوتا ہے ٹو ٹالریٹ، ایک. اس کے بعد صبر کا معنی ہوتا ہے کہ کسی بھی مشکلات میں آپ نے ہمت نہیں ہارنی، اس کو بھی صبر کہتے ہیں. صبر کرنے کا ایک یہ بھی معنی ہے کہ آپ کو گناہ کا کوئی موقع ملتا ہے اور آپ اللہ کے ڈر سے کنٹرول کر لیتے ہیں اپنے آپ پر، اسے بھی صبر کہتے ہیں. آج ہم اس سبق میں صبر کے بارے میں ڈسکس کرتے ہیں. صبر تکلیف کے اوپر، یعنی جب تکلیف ہو اس وقت صبر کیا جاتا ہے. اب یہ کیسے ہوتا ہے میں آپ کو بتاتا ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بڑی پیاری حدیث ہے کہ صبر صدمے کے پہلے جھٹکے پہ ہے. ریممبر دس، یعنی جیسے ہی آپ پر کوئی حادثہ ہوا اس وقت صبر کر لینا چاہیے. اور یو نو کیا ہوتا ہے، کبھی کبھی ہم تھوڑی دیر کے بعد صبر کرتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ ایگزام میں جا رہے ہیں اور آپ بھول گئے ہال ٹکٹ، صدمہ ہو گیا، پرابلم ہو گئی آپ کے ساتھ. او ہو، آپ کو کون یاد آیا، ان اللہ مع الصابرین؟ نہیں، آپ فوراً یاد کرتے ہو دوستوں کو، ہائے ہائے کیا ہو گیا. یعنی آپ ناشکری کے الفاظ نکالتے کبھی کبھی، ارے ممی تو ایسے ہی کچھ دھیان نہیں رکھتی ہے، ارے کیا میری قسمت پھوٹی ہے، میں ہی ملا کہ اللہ کو. اس طرح کے ناشکری کے الفاظ ہمارے ذہنوں میں آتے ہیں اور ہمارے زبان پہ یہ نکل جاتے ہیں. اس کے بعد کوئی مدد آتی ہے اللہ کی طرف سے، یا ماں باپ پیچھے سے رکشہ میں بیٹھ کر آپ کا ایگزامینیشن ہال کا ٹکٹ لے کر آ جائے گا، یا آپ کو ایگزامینیشن میں بٹھا دیا جائے گا، چلو بھائی بھول گئے کل لے کر آنا. پھر آپ کہتے ہیں ہاں میں نے صبر کیا. یہ صبر نہیں ہے، سوری، اسے صبر نہیں کہتے ہیں. صبر کہتے ہیں جیسے ہی آپ کو احساس ہوا کہ آپ کا نقصان ہو چکا ہے، بٹوا کھو گیا، رکشہ میں موبائل بھول گیا. انا للہ وانا الیہ راجعون، یہ جملہ آپ کو یاد ہو جانا چاہیے. تو قرآن خود کہتا ہے الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون، جب ان پہ کوئی مصیبت آتی ہے تو یہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کی طرف سے آئے ہیں اور اللہ ہی کی طرف جائیں گے. یعنی جب بھی آپ کو صدمہ پہنچے اسی وقت اسی گھڑی آپ نے انا للہ پڑھ لیا کہ چلو اللہ کی طرف سے کوئی تکلیف آئی اور ہم بھی تو اللہ کی طرف لوٹ کے جانے والے ہیں. عام طور پہ یہ انا للہ لوگ صرف میت کی خبر کے وقت پڑھتے ہیں کہ کسی کا انتقال ہو گیا، حالانکہ ایسا نہیں ہے. آپ کا کچھ نقصان بھی ہو گیا تو آپ پڑھ سکتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ ایگزامس میں فیل ہو گئے، یونیورسٹی میں گئے، آپ نے رزلٹ دیکھا، او مائی گاڈ میں فیل ہو گیا، یا اللہ میں فیل ہو گیا، اس وقت انا للہ پڑھ لینا چاہیے. ایسے نہیں کہ روئے پھر آپ نے جو ہے تھوڑے سے افسوس جتایا، پریشان ہو کر گھومے، پھر کسی نے کہا انا للہ پڑھیں تو آپ نے انا للہ پڑھا. وہ پڑھنا چاہیے، لیکن حدیث کہتی ہیں کہ صبر صدمے کے پہلے جھٹکے پہ ہے. اور ایک چھوٹا سا واقعہ سناتا ہوں میں، بخاری شریف کی حدیث ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے تھے، ایک قبر کے پاس بیٹھ کر ایک عورت رو رہی تھی، یعنی کوئی اس کا جاننے والا یا کوئی بڑا محبوب شخص شاید اس میں دفن تھا اور اس کو یاد کر کے رو رہی تھی. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں گئے اور کہا کہ صبر کر. اب یہ عورت ناراض ہو گئی، اسے پہچانا نہیں کہ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. تو وہ کہتی ہے کہ آپ کو کیا معلوم میرے پہ کیا گزر رہی ہے، جاؤ اپنا کام کرو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم چلے گئے. کسی نے اس عورت سے کہا کہ یہ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے، آپ نے کیا کیا؟ یا اللہ، اس عورت کو احساس ہوا یہ غلطی ہو گئی،
اب وہ بھاگی اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا دروازہ کھٹکھٹاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں تو یہ عورت معافی مانگتی ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے آپ کو پہچانا نہیں، مجھ سے غلطی ہوگی، اب میں صبر کروں گی. اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں یقیناً صبر صدمے کے پہلے جھٹکے پہ، یعنی جب آپ کو احساس ہوا کہ آپ کا ایک نقصان ہو گیا، اسی کی شروعات میں آپ کو صبر کرنی ہے. اور یہ نو صبر ایک ایسی چیز ہے جو کرنی بھی چاہیے اور لوگوں کو تنقید بھی کرنی چاہیے، لوگوں کو انکریج کرو. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، اور حق بات کرنے کے لیے لوگوں کو انکریج کرو، سچ بولنے کے لیے اور صبر کرنے کے لیے بھی لوگوں کو انکریج کرو. مثال کے طور پہ آپ کے کسی دوست کا کچھ نقصان ہو گیا، اس کے ابا گزر گئے یا اس کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا یا کوئی ایسی خبر آئی جس میں صدمہ ہو، تو آپ اسے کہیے انا للہ و انا الیہ راجعون، صبر کرو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں تم کو بہتر چیز دے گا. تو یہ دعا آپ لوگوں کو یاد کرنی چاہیے. کیوں؟ کہ یہ سورہ البقرہ کی جو دعا ہے اس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وبشر الصابرین، اور صبر کرنے والوں کو خوشخبری دو. کیا خوشخبری؟ اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہے، اللہ ان کے ساتھ ہے، مطلب اللہ تمہارے ساتھ ہے، یعنی اللہ ول پروٹیکٹ یو، حفاظت کرے گا، تمہارا نقصان نہیں ہونے دے گا. کیونکہ ہمارے یہاں جو ہے نا تقدیر کا کانسیپٹ ہے کہ جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ تقدیر میں اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے. اللہ کی حکم کے بنا، اللہ کی مرضی کے بنا میرا کوئی نقصان نہیں ہو سکتا ہے. اگر میرا کچھ نقصان ہوا تو یہ اللہ کی مرضی سے ہے. تو اسے کہتے ہیں صبر تکلیف میں. اب اس کے بعد ہم چلتے ہیں صبر کی دوسری کیٹیگری میں. یہ صبر لگژری کا صبر ہے. اللہ نے آپ کو نعمت دی اور آپ اس نعمت میں اللہ کو ہی بھول گئے اور آپ تکبر کرنے لگے. مثال کے طور پر اللہ نے آپ کو خوبصورتی دی ہے، ہماری بیٹی ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ہے. اب یہ خوبصورت بیٹی ماشاءاللہ یہ اپنی سہیلی کو دیکھ کر سوچے گی کہ دیکھو میں کتنی خوبصورت ہوں، یہ تو کالی ہے. تو یہ بات اگر دل میں آ گئی آپ کے تو آپ نے غرور کیا، آپ نے تکبر کیا. اللہ تعالیٰ کو تکبر کرنے والے پسند نہیں ہیں. کوئی پڑھنے میں ہوشیار ہو سکتے ہو، کالج میں آپ کا میتھس اچھا ہے، آپ کا انگلش اچھا ہے، اور ٹیچر کہیں گی ویری گڈ اسٹوڈنٹ، بہت اچھا اسٹوڈنٹ ہے یہ، اس طرح سے آپ کو انکریج کرے گی ٹیچر، آپ کی تعریف کرے گی. تو آپ اپنے دل میں اس خیال کو مت لائیے کہ واہ میں تو بہت ہوشیار ہوں پڑھنے میں، نو، اس کو تکبر کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے اوپر شکر گزاری کرنا، یوں کہنا ماشاء اللہ الحمد للہ لا قوت الا باللہ. یہ جو صلاحیت میں یہ اپنے دل سے کہیں، آپ اپنے دماغ میں اس کو سوچیے کہ میری جو خوبصورتی ہے، میری جو پڑھنے میں ہوشیاری ہے، میری جو پرسنالٹی ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہیں اور میں اللہ کی شکریہ ادا کرتا ہوں اس کے لیے، یعنی اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہوگا. بات سمجھ میں آ گئی آپ کے؟ اس لیے کہ یہ آپ نے اللہ کی نعمت کے اوپر صبر کیا. اور اگر آپ کو یاد ہے پچھلے سبقوں میں سے ایک سبق میں ہم نے ڈسکس کیا تھا بنی اسرائیل کی لگژری کے بارے میں. اللہ تعالیٰ نے ان کو آسمان سے کھانا دیا، منو سلوا جنت کی ڈش آتی تھی، کھانا پکانے کی ضرورت نہیں، گرم کرنے کی ضرورت نہیں، سیدھا سیدھا کھاؤ، اس کے بعد شام کے وقت دوسرا فریش کھانا آتا تھا. تو کیا ہو گیا؟ فرعون کا عذاب برداشت کرنے والی قوم سینکڑوں سال فرعون کی تکلیف برداشت کی، لیکن جب اللہ کی نعمت آ گئی تو ان سے برداشت نہیں ہوا. اے موسیٰ ہم سے ایک کھانے کے اوپر صبر نہیں ہوتی. پتا چلا کہ اللہ کی نعمتوں کے اوپر بھی صبر کرنا ضروری ہے. اب ایک اور صبر کی بات کریں گے ہم، وہ ہے گناہ کے وقت صبر کرنا. اتق اللہ، تقوی اختیار کرو. یعنی آپ کو اگر گناہ کرنے کا موقع ملتا ہے اور آپ نے اپنے آپ کو روک دیا، اللہ دیکھتا ہے، تو آپ ایک صابرین ہیں. اور اس صبر کو عمر بن الخطاب نے کہا صبر جمیل، خوبصورت صبر، بیوٹیفل صبر. کیا؟ کہ جب گناہ کا موقع کسی کو ملتا ہے وہی نہیں دیکھتا ہے. جیسے کہ وہ مشہور واقعہ آپ نے سنا ہوگا عمر بن خطاب کے زمانے میں، کہ یہ رات کو مدینے کی گلیوں میں گھومتے ہیں دیکھنے کے لیے کہ کسی کو تکلیف تو نہیں ہے. اور اس وقت ایک گھر میں سے آواز آتی ہے کہ ایک ماں اپنی بیٹی سے کہتی ہے کہ بیٹا دودھ میں تھوڑا سا پانی ملا دیں. تو بیٹی کہتی ہے خلیفہ نے منع کیا ہے. تو کہتی ہے کہ خلیفہ کہاں دیکھ رہا ہے؟ تو کہتی ہے اللہ تعالیٰ تو دیکھ رہا ہے. یعنی اس لڑکی نے گناہ نہیں کیا، حالانکہ اس کو موقع تھا گناہ کرنے کا، اس نے گناہ نہیں کیا، اس نے یہ سوچا کہ اللہ دیکھ رہا ہے. تو اس کو کہتے ہیں گناہ کے اوپر صبر کرنا. اور ایسے گناہ کے لیے صبر کرنا آپ کو بہت سارے موقع ملیں گے.
مثال کے طور پر ابھی ایگزامس میں بیٹھے ہیں, آپ کو یاد نہیں آ رہا ہے کچھ, تھوڑے سے کمزور ہیں, لیکن آگے والا بچہ تھوڑا سا ذہین ہے, ہوشیار ہے, آپ کو موقع دے رہا ہے کہ آپ چیٹنگ کرو. جیسے بہت سارے بچے ایگزامس میں کاپی کرتے ہیں, اب آپ اس میں سے کاپی کریں گے تو دھوکے بازی ہو جائے گی. تو آپ نے صبر کیا, نہیں بھلے ایگزامینر نہیں دیکھ رہا ہے, کم سے کم اللہ تو دیکھ رہا ہے, اور آپ نے کاپی نہیں کیا, آپ کے مارکس کم ہو گئے, لیکن وہ برکت والے مارکس رہیں گے, آپ کا کریئر رائٹ ہو جائے گا. اس کے بعد آپ کو ایسے بھی موقع ملیں گے جب آپ پروفیشن میں جاؤ گے, بڑے ہو جاؤ گے, اپنے دھندوں میں لگو گے, آپ کا سیٹ بولے گا جھوٹ بولو کسٹمر سے کہ مال بہت اچھا ہے بیچنے کے لیے. ایسے آپ کو بہت سارے موقع ملیں گے, لیکن آپ نے صبر کیا تو آپ صبر جمیل ان کے حقدار ہو گئے. بیوٹیفل پیشنس, بیوٹیفل پیشنس, کہ آپ نے خوبصورتی سے صبر کیا. تو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے رہنا چاہیے کہ اللہ ہم کو صبر کی توفیق دے, وثابت اقدامکم, اور ہمارے قدم کو ثابت کر دے. اس لیے کہ صبر کرنے کے لیے آپ کو اللہ کی مدد کی ضرورت ہے, بغیر اللہ کی مدد کے آپ صبر نہیں کر سکتے. آپ صبر کرو, کنٹرول یور سیلف. تو اس وقت اگر آپ نے صبر کر لیا, وبشر الصابرین, صبر کرنے والوں کو خوشخبری دو, تو آپ کو خوشخبری دے رہے اللہ تعالیٰ, اللہ آپ کو خوشخبری دے رہا ہے, بڑی بات ہے. صبر ایک ایسی کوالٹی ہے جو بہت کم لوگوں کے اندر پائی جاتی ہے. پتہ ہے آپ کو, قرآن خود کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ, اللہ کی مدد حاصل کرو صبر سے اور صلاح سے. اللہ نے پہلے صبر لیا پھر صلاح, حالانکہ صلاح فرض ہے نا. اللہ نے پہلے صبر کیوں کہا؟ اس لیے کہ عبادت کے اندر بھی استقامت, کنٹینیوس اور اسٹیڈ فاسٹ رہنے کے لیے بھی صبر کا ہونا ضروری ہے. صبر فی العبادہ, اگر اللہ نے آپ کو توفیق دی ہے کہ آپ پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں, تو ضروری ہے کہ آپ زندگی بھر پڑھتے رہیے, سستی مت کیجیے. مثال کے طور پر رمضان کے مہینوں میں اللہ نے آپ کو توفیق دی, آپ جلدی سے مسجد میں جاتے ہو, پہلی صف میں نماز پڑھتے ہو, آپ قرآن کی تلاوتیں کرتے ہو, پورا مہینہ مسلسل آپ اللہ کی عبادت میں ایک دم فوکس رہتے ہو, اور عید کا چاند دکھنے کے بعد آپ تھوڑے سے لاپرواہ ہو جاتے ہیں, دھیرے دھیرے آپ دوسری صف میں نماز پڑھتے ہیں, پھر آخری صف میں نماز میں پہنچنے لگے, اس کے بعد آپ کی نماز میں دھیرے دھیرے کوتاہی آنے لگی, کبھی ایک رکعت چھوٹنے لگی, کبھی کبھی نماز سے قضا ہو گئی, تو آپ عبادت کے اندر صبر نہیں کر پا رہے ہیں. تو عبادت کے اندر صبر کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس کو کنٹینیوس کریں اسی جذبے کے ساتھ جس جذبے سے آپ شروع کرتے ہو. کچھ اسٹوڈنٹس ایسے ہوتے ہیں جو بہت ہی شوق سے, مطلب ایسی کوئی تقریر سنتے ہیں یا ایک دم سا جوش آ جاتا ہے, تو کوئی عبادت اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں. مثال کے طور پہ تہجد یا قرآن کی قرأت سیکھنا یا حفظ کرنا, کوئی بھی عبادت کا ایک شعبہ, یہ اس پر قائم ہو جاتے ہیں, لیکن تھوڑے دنوں کے بعد سوڈا بوٹل کی طرح ان کا جوش ختم ہو جاتا ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں, اللہ کو وہ عمل پسند ہے بھلے وہ تھوڑا سا ہو لیکن ریگولر ہو. آپ ایک رکوع پڑھتے ہیں, دو رکوع پڑھتے ہیں, لیکن ہمیشہ پڑھتے ہیں, اللہ کو یہ پسند ہے اس سے زیادہ کہ آپ نے ایک بار دو چار رکوع پڑھ لیے کہ چار پانچ دن اب غائب ہو گئے قرآن سے. تو معلوم یہ ہوا کہ کنٹینیوس پروسیس رکھنا عبادت کے اندر, یہ بھی صبر فی العبادہ, یعنی صبر کا ایک طریقہ یہ ہے کہ عبادت کے اندر بھی صبر کی جائے. دوسری بات یہ ہے کہ جو لوگ عبادت نہیں کرتے, جو لوگ ہدایت کی ویٹنگ لسٹ میں ہیں, امید میں کہ انشاءاللہ ہم بھی شروع کریں گے, اس کے طرف آپ حقارت کی نظروں سے مت دیکھو. ارے یار یہ نماز نہیں پڑھتا, ارے اس نے تو ابھی تک داڑھی نہیں رکھی, ارے تو فجر کی نماز چھوٹتا, میں دیکھو پہلی صف میں نماز پڑھتا ہوں, غلط ہے. اس طرح سے آپ نماز یا عبادت کی کوئی توفیق اگر آپ کو اللہ نے دی ہے, آپ اس پر بھی صبر کرو, اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہو کہ اللہ تعالیٰ ہم کو صابرین بنائیں. صبر کے بہت سارے واقعات ملتے ہیں ہمیں قرآن اور حدیثوں میں, آپ پڑھو گے قصص الانبیاء, یہ ایک کتاب ہے جو آپ کو رکھنی چاہیے, اس میں بہت سارے انبیاؤں کے قصے جن میں صبر کا مادہ ہے. میں چند انبیاؤں کے قصے آپ کو شارٹ میں بتا دیتا ہوں صبر کے ساتھ کیسے وابستہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ نوح علیہ السلام نے 950 سال تک صبر کیا, 950 سال تک صبر کیا, یعنی یہ نبی ہیں, ان پر ایمان لانے والے بہت کم لوگ تھے, لوگ مذاق اڑاتے تھے, لوگ الزام لگاتے تھے, اور یہ صبر کرتے ہیں اور اپنا کام کرتے جا رہے ہیں کنٹینیوسلی 950 سال. اس کے بعد اللہ کی مدد آئی. تو لوگ پوچھتے ہیں, اور شاید آپ کے دل میں بھی سوال آئے گا, سر صبر کب تک کرتے رہیں؟ اس کا جواب اللہ تعالیٰ دیتا ہے, حتی یاتی اللہ بامری, جب تک کہ اللہ کا حکم نہ آ جائے.
صبر کا کوئی فل سٹاپ نہیں ہوتا. جب تک آپ زندہ ہو اور جب تک اللہ کا حکم نہ آ جائے تب تک آپ صبر کرو. مثال کے طور پہ کسی کو کینسر کی بیماری ہے یا ٹی بی کی بیماری ہے یا کوئی ایسی بیماری ہے جو جان لیوا بھی ہو سکتی ہے, تو آپ کہیں گے میں تھوڑے دن صبر کروں گا تو اچھا ہو جاؤ گا. یہ صبر کوئی جادو کا نام نہیں ہے کہ آپ نے صبر کیا تو اچھا ہو گیا. صبر کے فوائد ہے کہ اگر اس حال میں موت بھی آ گئی تو آپ کا نام صابرین میں شمار ہے, تو جنت الفردوس میں اللہ تعالیٰ آپ کو داخلہ دے دے گا. تو صبر کو چھوٹا نہیں سمجھنا چاہیے اور صبر کا شارٹ کٹ بھی نہیں ہونا چاہیے کہ میں کتنے دن صبر کروں کتنے دن صبر کروں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. نیور گیو اپ. دیکھو بنی اسرائیل جب سمندر کے کنارے پہنچے اور پیچھے دیکھا کہ فرعون کی فوج آ رہی ہے, اب تو مر گئے, تو ان سے صبر نہیں ہوا, اے موسیٰ ہم تو پھنس گئے تمہارے ساتھ. پوری زندگی برسوں تک صبر کیا, نبی اللہ نے بھیجے, نکلنے کا راستہ بتایا, اور جب تھوڑی سی تکلیف آ گئی تو کہتے ہیں موسیٰ ہم تو تمہارے ساتھ پھنس گئے. تو موسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں ہرگز نہیں, میرا رب میرے ساتھ ہے. اس کے بعد اللہ کا حکم آتا ہے کہ اپنی لکڑی مارو سمندر پر, سمندر پھٹ جائے گا. اس کے پہلے موسیٰ علیہ السلام کو نہیں پتا تھا کہ سمندر پھٹنے والا ہے. تب تک تو اللہ نے آزمایا, پیچھے فرعون کی فوج آ رہی ہے اور بھاگ رہے ہیں بھاگ رہے ہیں, اچانک سمندر آ گیا, بریک لگ گئی, ڈیڈ اینڈ آ گیا, اب کیا ہوگا. تو یہ بھی نہیں کہا کہ میری لکڑی میرے ساتھ ہے ابھی میں کچھ کرتا ہوں. کیا کہا؟ میرا اللہ میرے ساتھ ہے. اور اللہ فرماتا ہے ان اللہ مع الصابرین. اللہ تعالیٰ کس کے ساتھ ہیں؟ جو لوگ صبر کرتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام کا قصہ دیکھا, نوح علیہ السلام کا قصہ دیکھا, ایوب علیہ السلام کا قصہ اگر آپ پڑھیں گے, 70 سال کی عمر میں اس نبی کو اللہ تعالیٰ نے بیماری میں آزمایا, ایٹ دی ایج آف 70. اور اس عمر میں اگر کسی کو بیماری لگتی ہے نا تو لوگ موت کا انتظار کرتے ہیں کہ چھوٹ جائے تو اچھا ہے, ہے کہ نہیں, بیچارہ چھوٹ جائے تو اچھا ہے, بیچارہ چھوٹ جائے تو اچھا ہے. ایوب علیہ السلام کہتے ہیں انشاءاللہ میں اچھا ہو جاؤں گا. امید اللہ پر صبر کا مادہ کیا, بیماریاں لگ گئی, لوگوں نے ان کو گھر سے نکال کر باہر بٹھا دیا. حالانکہ نبی اپنے زمانے کے پیسے والے, کھیت کھلیان, کیا کیا چیزیں ان کے ساتھ تھی, اس کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے آزمایا. پورا جسم جو ہے بیماری میں پھنسا ہوا ہے, ایک دل دھڑک رہے اور ایک زبان چل رہی ہے, اس کے ذریعے اللہ کو یاد کرتے ہیں. اور ہمارا یہ حال ہے کہ جب بھی کوئی تکلیف آتی ہے ہم پر, سب سے پہلی کیجولٹی ہمارا صبر. ارے ہماری ممی ایسی ہے, ارے میرے ساتھ تو ہمیشہ ایسا ہوتا ہے, میں تو ہمیشہ فیل ہوں, یعنی مایوسی کے الفاظ ہم نکالتے ہیں. حالانکہ ایسا نہیں ہونا چاہیے, اللہ سے صبر اور استقامت کی دعا کرتے رہنا چاہیے اور لگے رہنا چاہیے, جمے رہنا چاہیے. جیسے کہ قرآن کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا, اے ایمان والو صبر کرو اور صبر کرتے رہو. اس کے ساتھ آج کا یہ سبق ختم ہوا. قرآن کی اسی آیت کو آگے بڑھاتے ہوئے انشاءاللہ ہم نیکسٹ کلاس میں پھر آپ کے سامنے حاضر ہوں گے بہترین دلچسپ اور اسلامک باتوں کو لے کر. تب تک کے لیے اجازت, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.